सूरत अंज़लनाहा व फरज़नाहा। ये सूरत नूर है, बड़ी अजीब सूरत है, मदनी सूरत है, इसमें अहकाम आए हैं। और मेरी दरख्वास्त है आप तमाम दोस्तों से, बुजुर्गों से, ये सूरत अपने घर में खवातीन को सिखाओ। ये घर की जरूरत है, ये औरत का जेवर है, ये औरत का जेवर है कि सूरत नूर का माना वो सीखे, सूरत नूर का तर्जमा पढ़े। सलफ़ सालेहीन की औरतें जब उन औरतों की शादियां होती थी, बच्चियों को अपने घरों से रुखसत करते थे तो एक दूसरे से पूछते थे, हाँ सूरत नूर पढ़ा लिए इसको, सूरत नूर का तर्जमा इसने सीख लिया है। सब कुछ अगर दे दिया है, सारा सामान अगर दिया है, लेकिन कुरान हम कुरान देते हैं, बड़ा खूबसूरत कुरान देते हैं, बड़ा महंगा कुरान लाके देखते हैं, अच्छे जुज़दान में लपेट के देते हैं। इन्ना लिल्लाह, ये मकसद नहीं है कुरान देने का। आप सादा कुरान दें, आप न दें कुरान का नुस्खा, भाई समझा दें कुरान, कुरान पढ़ाएं। सब कुछ दे दिया अपनी बेटी को, अगर कुरान की तालीम से आरास्ता नहीं किया आपने, कोई जेवर उसे नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया। हदीस पाक में आता है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात बताता हूँ। आपने इरशाद फरमाया, एक बाप अपनी औलाद को जितनी भी चीजें देता है, पैदा होने से लेकर मौत तक, जितने भी हदाया, तोहफे, माल, पहनने को, खाने को, पीने को, जो चीज उसे देता है, सबसे ज्यादा कीमती हदिया बाप का वो है जो बाप ने अपनी औलाद की दीनी तरबियत की। ये सबसे कीमती सामान उसको दिया। अगर ये नहीं है तो कुछ नहीं दिया। इसकी जरूरत है, इसकी जरूरत है। माशरे में इस तालीम को आम करो। और अल्लाह पाक ने सूरत को जो नाजिल फरमाया, ये वो वाहिद सूरत है कि जिसमें अल्लाह पाक ने अंदाज ही तब्दील फरमाया। सूरतुन अंज़लनाहा व फरज़नाहा, ये एक सूरत है हमने उतारी है, हमने इसके अहकाम को फर्ज किया है तुम्हारे ऊपर। वो अंज़लना फ़ीहा आयातिन बय्यिनात, और खुले अहकाम इसमें हमने तुम्हें भेजे हैं ताकि तुम याद करो, समझो। माशरे के अहकाम से ताल्लुक रखती है ये सूरत। और फहाशी और बेहयाई का सद्देबाब किया गया है, जिससे नस्लों की इज्जतें महफूज नहीं रहती। वो तमाम असबाब यहाँ रोके गए हैं। पहला हुक्म, अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फज्लिदू कुल्ला वाहिदिन मिनहुमा मिअता जल्दा। इस्लामी अदालत को हुक्म है कि बेहयाई का इर्तिकाब करने वाला मर्द और औरत अगर दोनों बेहयाई का इर्तिकाब कर लें और 4 गवाह इस बात की गवाही दे दें या अज़्बो खुद इकरार कर दें 4 मरतबा, फज्लिदू कुल्ला वाहिदिन मिनहुमा मिअता जल्दा, दोनों को 100 कोड़े लगा दो। और वला तअख़ुज़कुम बिहिमा रअफ़ा फ़ी दीनिल्लाहि, और कोड़े लगाने में नरमी न करना, तरस न करना, ये अल्लाह का हुक्म है। ये हद है, हद के निफाज में तरस नहीं करना है। अल्लाह के नबी ने हाथ कटवाए हैं चोर के, और आंखों में आंसू आ गए, तो किसी ने कहा कि हजरत अगर ये हाल है तो आप छोड़ दें। फरमाया नहीं, अगर फातिमा बिनते मोहम्मद भी होती तो मैं उसके भी हाथ काटता। ये अल्लाह का हुक्म है, इसमें मैं समझौता नहीं कर सकता, इसमें मैं कोई किसी किस्म की कमी और नरमी नहीं कर सकता। बाकी मेरे आंसू आ रहे हैं, वो एक फितरत है। एक औरत जात है, चोरी करके आई है और उसके हाथ मेरे सामने हाथ उसका काटा जा रहा है, तो ये तो फितरत है, मुझे गम तो है, मेरी उम्मत है। लेकिन अगर ये मेरी बेटी फातिमा भी ऐसा करती तो उसके भी हाथ कटवाता। और ये इसलिए ताकि लोगों के माल महफूज रहें, लोगों की इज्जतें महफूज रहें। तो इसलिए फरमाया कि 100 कोड़े अलल ऐलान लगा दो। फरमाया वल यशहद अज़ाबहुमा ताइफतुम मिनल मोमिनीन, जब कोड़े लगाओ तो मुसलमानों का एक बड़ा गिरोह वहां हाजिर करो ताकि सबके लिए इबरत बने, ताकि इसकी तशहीर हो, लोगों को पता चले। और अगर वो शादीशुदा है जो बेहयाई के मुर्तकिब हुए हैं, तो फिर उसकी सजा ये बताई कि उनको पत्थर मार के संसार कर दो, उनकी हलाकत हो जाए, मौत हो जाए, कि माशरे के अंदर इस कदर बेहयाई का उन्होंने इर्तिकाब किया और माशरे को उन्होंने खराब किया। ऐसों की यही सजा है। फिर दूसरा हुक्म सुनाया, अज़्ज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन वज़्ज़ानियतु ला यनकिहुहा इल्ला ज़ानिन औ मुशरिक। याद रखो, पाक मर्द के लिए पाक औरत का इंतखाब करो, पाक मर्द के लिए पाक औरत का इंतखाब करो। जो बेहयाई का इर्तिकाब करने वाला है उसके लिए बेहयाई वाली औरत ही मुनासिब है। नेक सालेह मर्द के लिए नेक औरत का इंतखाब करो। वल्लदीन, तीसरा हुक्म, वल्लदीन यरमून अल मुहसनात, ये भी न हो कि छोटी छोटी बात पर तुम औरतों पर तुहमत लगाते फिरो।
جس نے کسی عورت پر تہمت لگائی زنا کی اور پھر 4 گواہ نہ لا پایا وہ فجلدوہم 80 جلدہ، اس تہمت لگانے والے کو 80 کوڑے لگا دو۔ ولا تقبلوا لهم شہادتا ابدا، اور دوسری سزا یہ ہے کہ اس کی گواہی کبھی قبول نہیں ہوگی، ہمیشہ ہمیشہ مردود الشہادہ ہے کہ ایک پاک دامن کی عزت پر اس نے حملہ کیا، عزت پر اس نے ہاتھ ڈالا اور اس کی عزت کو اس نے جو ہے وہ داغدار کرنے کی کوشش کی ہے۔ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا کتنا بدترین جرم ہے، اور فرمایا یہ ہمیشہ فسق و فجور میں رہے گا، ہاں اگر توبہ کر لیتا ہے تو گناہ معاف ہو جائے گا، لیکن گواہی پھر بھی اس کی قبول نہیں، اس کو گواہی کی عزت سے محروم کیا گیا ہے۔ چوتھا حکم سنایا والذین یرمون ازواجہم، لعان کا حکم۔ اللہ اکبر، وقت بڑی تیزی سے جا رہا ہے اور یہ بہت ساری باقی ہے۔ ایک قصہ آیا آپ علیہ السلام کے زمانے میں، ایک شخص عویمر اجلانی آئے اور انہوں نے آ کر کہا اللہ کے رسول میں اپنے گھر میں گیا تو میں نے اپنی بیوی کے ساتھ غیر مرد کو دیکھا، تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا عویمر 4 گواہ لاؤ۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں کہاں سے لاؤں 4 گواہ؟ میں گیا تو یہ تو میں نے گھر میں منظر دیکھا ہے، میں کس کو گواہ لاتا؟ اگر میں گواہوں کو پکڑنے جاتا تو وہ ظالم بھاگ جاتا اتنی دیر میں۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا 4 گواہ لاؤ وَإِلَّا زَهْرَكَ، ورنہ اپنی پیٹھ کو 80 کوڑوں کے لیے تیار رکھا۔ حکم تو یہی ہے۔ پھر انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کہا اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، 4 گواہ لاؤ، اگر 4 گواہ نہیں ہیں تو اپنی پیٹھ کو تیار رکھو۔ 3 بار انہوں نے کہا، بڑے پریشان ہو گئے کہ یہ منظر جب میں نے اپنے گھر میں دیکھا ہے۔ اس پر پھر اللہ پاک نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اگر کوئی آدمی اپنے گھر میں اس بے حیائی کو دیکھے اور 4 گواہ اس کے پاس نہیں ہیں تو دونوں کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، اور 4 مرتبہ فشہادت احدہم 4 شہادات باللہ، 4 مرتبہ وہ قسم کھا کر کہے گا مرد کہ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے یہ برائی دیکھی ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے گا کہ اگر میں نے جھوٹ کہا تو میرے اوپر اللہ کی لعنت ہو۔ پھر اس عورت سے کہا جائے گا، پوچھا جائے گا ہاں تو کیا کہتی ہے؟ اگر وہ اقرار کر لیتی ہے کہ ہاں میں نے یہ جرم کیا ہے، مجھ سے ہوا ہے، تو حد لگے گی، اور اگر وہ اقرار نہیں کرتی ہے، انکار کرتی ہے کہ مجھ سے نہیں یہ جرم ہوا ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، تو اس کو حکم ہوگا کہ اب تم جو ہے 4 قسمیں کھاؤ۔ وہ 4 قسمیں کھا کر کہے گی انہ لمن الکاذبین، میرے شوہر نے جھوٹ بولا ہے، اور 5ویں مرتبہ وہ قسم کھا کر یہ کہے گی کہ اگر یہ سچ کہہ رہا ہے تو میرے اوپر اللہ کی لعنت ہو۔ تو یہ دونوں نے جب قسمیں کھا لی تو اب عدالت ان دونوں کے درمیان میں فسخ نکاح کر دے گی۔ آپ علیہ السلام نے فسخ نکاح کا حکم دے دیا۔ اب اگلی بات سنو، فسخ نکاح کا جب حکم ہو گیا تو پھر آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس آدمی کے متعلق کہا گیا تھا کہ گھر میں فلاں آدمی پایا گیا ہے، عویمر نے کہا کہ میں نے فلاں کو اپنی بیوی کے ساتھ دیکھا ہے، آپ نے ارشاد فرمایا انتظار کرو، اگر یہ عورت اس شکل کا بچہ لے کے آئی، پیدا ہوا اس شکل کا جیسے اس آدمی کی شکل ہے، آپ علیہ السلام نے اس کا حلیہ بیان کیا، تو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ عویمر نے سچ کہا۔ اور اگر نحیف اور پتلی پتلی ٹانگوں والا یہ پیدا ہوا جیسا عویمر کی شکل بھی، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ عورت سچ کہہ رہی ہے اور عویمر نے جھوٹ بولا۔ جب بچہ پیدا ہوا تو وہ اسی صفت پر تھا جس طرح سے وہ آدمی تھا، تو عویمر کی بات سچی نکلی، ٹھیک ہے انہوں نے اپنے گھر میں یہ برائی دیکھی۔ تو اب اگلی بات، آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ کا قرآن نہ ہوتا تو میں اس عورت پر حد جاری کرتا۔ کیا مطلب تھا؟ مطلب یہ تھا کہ شریعت ظاہر پر عمل کرتی ہے، 4 گواہ ہوں گے تو حد لگے گی، اگرچہ یہاں قرائن تو ہیں، قرائن تو بتا رہے ہیں، شکل ادھر مل رہی ہے، قرینہ بتا رہا ہے یہ جرم ہوا ہے، لیکن شریعت قرائن کو نہیں دیکھتی ہے، شریعت ظاہر کو دیکھتی ہے، ظاہر پر حکم لگتا ہے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر شریعت یہاں نہ ہوتی، یہ نص نہ ہوتا، آیت نہ ہوتی، تو میں اس عورت کو کوڑے لگواتا۔ اس کے بعد ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جو ظالموں نے، منافقوں نے تہمت لگائی تھی اور صفوان بن معطل رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کہا کہ یہ جو ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ آئے ہیں، آپ علیہ السلام ایک غزوے سے واپس آ رہے تھے، عائشہ پیچھے رہ گئی اور صفوان پیچھے ہوتے تھے،
غزवे का कोई किसी का कोई रह जाता तो सामान उठा के लाते थे। तो देखा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा एक जगह बैठी हुई है और पर्दे से पहले उनको देखा था, न भी देखते अंदाजा था वो मुसलमान खातून है। ऊंट के ऊपर बिठाया और बिठा कर ले आए, आप अलैहिस्सलाम के साथ मिला दिया। जैसे ही मिलाया तो मुनाफिकों ने बातें करना शुरू कर दी, वो तूफान बर्पा किया, वो तूफान बर्पा किया। इसमें अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकों का सरदार, वो इसमें पेश था, और भी बहुत सारे मुनाफिक। तो कुछ दिन गुजर गए तो इस मामले के आयशा फरमाती हैं आप अलैहिस्सलाम घर में आते हैं, उस तरह से बोलते नहीं, उस तरह से मिजाज नहीं पूछते जैसे पहले पूछते थे। मैं हैरान किया। चंद दिनों के बाद, 15 दिन गुजरने के बाद आयशा को पता चला कि मेरे बारे में तो ये सूरत हाल है। तो फिर अपने वालिदैन के यहाँ चली गई और 25 दिन के बाद तकरीबन फिर अल्लाह पाक ने ये आयात नाजिल फरमाई। आप अलैहिस्सलाम भी परेशान, सारा घराना परेशान, बकर सिद्दीक परेशान, उमर बिन खत्ताब, अली रजी अल्लाह, सब के सब सहाबा परेशान। आप पूछ रहे हैं सबसे, भाई आयशा के बारे में क्या राय है, आयशा के बारे में क्या राय। उमर से पूछा, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल इंतखाब आपने किया था या अल्लाह ने किया था? अल्लाह ने किया था। तो अल्लाह आपके लिए फाहिशा औरत का इंतखाब नहीं करेगा। तो आपने इरशाद किया, उमर अब मेरे दिल को सुकून आ गया आपकी बात से। लेकिन नबी आलिमुल गैब नहीं है, अगर नबी आलिमुल गैब होते तो ये परेशानियां न होती, ये परेशानियां न होती। इसी बात पर आयशा ने कहा था, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला जब इंतकाल होने लगा, अब्दुल्ला अपने बेटे से कहा जाओ आयशा से कहो अम्मा जान से कि मैं अपने साथियों के साथ दफन होना चाहता हूँ, हुजरे में अगर इजाजत हो तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया उमर का मेरे ऊपर एहसान है और मैं उसको तरजीह देती हूँ। ये इतनी बड़ी कुर्बानी है भाई, इतनी बड़ी कुर्बानी कायनात में किसी ने नहीं दी जो आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कुर्बानी दी। कहा करती थी ये जगह मैंने अपने लिए रखी थी, लेकिन उमर को मैं अपने ऊपर तरजीह देती। बड़ी कुर्बानी। तो ऐसे लोग थे। और फिर जो अल्लाह की डांट आई इस पर कुरान में, ये वो वाहिद रुकू है जिसमें इतना अल्लाह का गजब, इतना गुस्सा है, कहीं इतना गुस्सा नहीं है जिस इन दो रुकुओं के अंदर गुस्सा कि क्यों तुमने ऐसा किया, क्यों तुमने बहुतान लगाया, तुमने क्यों नहीं कहा कि हम कुछ नहीं कहते, तुमने अपनी जबानों को खामोश क्यों नहीं रखा, क्यों तुम पीछे पड़े हो और मुसलमानों को डांटा। और फिर वो जो मुसलमान बीच में भी कुछ मुलव्वस हो गए थे उनको कोड़े लगवाए। अल्लाह का हुक्म आया कि भाई कोड़े लगाओ इनको, 80-80 कोड़े उनको लगाए। और फिर इरशाद फरमाया देखो इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशियल फाहिशा, वो लोग जो इस माशरे में बेहयाई को आम करने की कोशिश करते हैं, बेहयाई को फैलाते हैं, उनके लिए दुनिया में भी अजाब, आखिरत में भी अजाब। और अगर अल्लाह का फजल न होता तो तुम मारे जाते, नबी के घर पर तुम इल्जाम लगाते हो। और शैतान के नक्शे कदम पर न चला करो, शैतान तुम्हें इस तरह से तोहमतें लगाने के पीछे तुम्हें लगा देता है। और याद रखो कि जाती झगड़ों की बुनियाद पर अपने कराबतदारों से खर्च करना बंद न करना। हजरत मिस्ता रजी अल्लाह तआला अन्हु अबूबकर सिद्दीक के भांजे थे, वो भी इस तोहमत में शरीक हो गए। मुनाफिकों के साथ जो है ना, उनकी जबान से भी कुछ कलमे निकल गए। अबूबकर सिद्दीक को पता चला, इसने भी ये कहा। उनका सारा खर्च अबूबकर सिद्दीक चलाया करते थे घर का। कसम खा ली आज के बाद मैं नहीं खर्च करूंगा इसके घर में, ये मेरी बेटी के बारे में, ये नबी इस्लाम के घर में ये कहता है। उस पर अल्लाह पाक ने आयत नाजिल फरमाई कि जब इनको कोड़े लग गए, इनको सजा मिल गई और ये ताइब हो गए, तौबा कर ली, तो अब इनको भी माशरे में जीने का हक है, इनको भी माशरे में जीने का हक है। जब अल्लाह ने माफ कर दिया है तो तुम कौन होते हो माफ न करने वाले? वल याफू वल यस्फहू, क्या तुम नहीं चाहते हो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ करे? अगर सिद्दीक ने कहा अल्लाह के रसूल मैं चाहता हूं मेरे गुनाह माफ हो, चुनाचे खर्चा बहाल कर दिया, दोहरा दुगना खर्चा देना शुरू कर दिया और कसम जो खाई थी उस कसम का फिर कफारा अदा किया। और फरमाया कि देखो जो पाक दामन लोगों पर तूमतें लगाते हैं, दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में ऐसों पर लानत हुआ करती है। और फिर बेहयाई के असबाब को रोकने के लिए ऐसे प्यारे अहकाम जिक्र फरमाए। देखो जब किसी के घर में दाखिल हुआ करो तो हत्ता तस्तानिसु व तुसल्लिमु, इजाजत लिया करो, सलाम किया करो। क्यों? बिला इजाजत जब तुम दाखिल होंगे तो अंदर किसी पर तुम्हारी निगाह पड़ेगी तो इससे बेहयाई के दरवाजे खुलेंगे। इसलिए तुम्हें हुक्म है कि इजाजत लेके जाओ। फइलम तजिदू फिया अहदन, और अगर अंदर तुम कोई ना पाओ या तुम्हें इजाजत न मिले या तुमसे कहा जाए कि अभी मिलने का वक्त नहीं है, तो शराफत से वापस चले जाओ, कोई बात नहीं, बाद में आ जाना।
پھر قل للمؤمنین، ایمان والوں سے کہو نظروں کو نیچا کریں، شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ ایمان والی عورتوں سے بھی کہو وہ بھی نظروں کو نیچا کریں۔ اور پھر عورتوں کے وہ مسائل کہ کن کن مردوں سے ان کو پردہ نہیں ہے، ان افراد کی فہرست کو ذکر فرمایا۔ اور پھر وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ، اس بے حیائی کا سد باب کرنے کے لیے سب سے بڑی بنیاد یہ ہے، اے سرپرستوں بے نکاحوں کے نکاح کرو۔ وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ، سرپرستوں کو حکم ہے کہ تم بے نکاحوں کی نکاح کرو، لڑکیاں ہیں لڑکے ہیں ان کی نکاح کرو، یہ فطرت ہے، فطرت سے کوئی نہ ٹکرائے کہ اللہ پاک نے ایک فطرت جو رکھی ہے، ایک مرد کے اندر عورت کی طرف ضرورت، ایک عورت کے اندر مرد کی طرف ضرورت رکھی ہے، تو اس فطرت سے نہ ٹکراؤ۔ سوال یہ آیا کماتا نہیں ہے کہاں سے کھلائے گا بیوی کو؟ تَإِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ، اگر پاک دامنی کی نیت سے نکاح کرو گے اور فقیر ہوں گے تو اللہ پاک ان کو اپنے فضل سے غنی کرے گا، اللہ کا وعدہ ہے۔ واللہ واسع علیم، اللہ وسعتوں والا ہے۔ تو اللہ پر بھروسہ کرو بھائی، اللہ پر ایمان رکھو۔ آپ نے ارشاد فرمایا جب تمہیں ایسا رشتہ مل جائے جس کے اخلاق سے اور جس کے دین سے تم مطمئن ہو تو اپنی بیٹی دے دو۔ اب تاخیر نہ کرو، اب اگر تاخیر کرو گے تو بڑا فساد پیدا ہوگا، اور اس فساد کے اندر پھر ماں باپ کو بھی گناہ ملے گا، ماں باپ کو بھی گناہ ملے گا۔ اس لیے اس معاملے میں اپنے معیار کو، اسٹیٹس کو نیچے کرنا چاہیے۔ ہر کوئی جناب وہ اوپر جاتا ہے، اوپر جو ایسا چاہیے ویسا چاہیے، ایسا داماد ایسا داماد ایسا داماد، کرتے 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 بچیوں کی جوانیاں ڈھل جاتی ہیں اسی بات پر، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ رشتے آنے بند ہو جاتے ہیں۔ یہ کتنا بڑا ظلم ہے، یہ آج پورا معاشرہ اس کا شکار ہے۔ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عجیب زندگی ہے، آپ نے ان سب بتوں کو توڑا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے خاندان سے شادی کی ہے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریشی ہیں، اور اسی طرح سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان سے باہر مدینہ منورہ حیی بن اخطب یہودی کی بیٹی سے شادی کی آپ نے، صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خاندان سے باہر آپ نے شادی کی۔ اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب سے باہر بھی شادی کی، اور یہ سب اس لیے سمجھایا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ یہ حسب اور نسب یہ کوئی معیار نہیں ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا تنکح المرأة لأربع، حسن و جمال لوگ دیکھتے ہیں، مال دیکھتے ہیں اور حسب نسب دیکھتے ہیں، ایماندار آدمی دین دیکھے۔ فاظفر بذات الدین تربت یداک، اگر آپ کو کامیابی چاہیے تو دین کو دیکھو، دین کو معیار بناؤ، اس کو بنیاد بناؤ۔ تو اس لیے سرپرستوں کو حکم ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ پاک نے ایمانداروں کی، تاجر ایماندار کی صفات ذکر فرمائی ہیں، وہ تاجر ایماندار، ایماندار تاجر، لا تلہہم تجارتا ولا بیع عن ذکر اللہ، اس کی تجارت اس کو اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی اور زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی، اور وہ قیامت کے دن سے ڈرتا رہتا ہے، ہر وقت اس کے دل میں یہ کھٹکا رہتا ہے مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اور پھر چند اللہ پاک نے اپنی قدرت کی نشانیوں کو ذکر فرمایا، اور ان تمام احکامات کو اگر مانو گے تو اللہ پاک تمہیں اس دھرتی پر خلافت عطا کرے گا، اور اللہ پاک تمہیں غیروں پر، دشمنوں پر غالب کرے گا۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ نے وعدہ فرمایا ایمان والوں سے کیا؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، اللہ پاک ان کو زمین میں استخلاف، حکومت عطا فرمائے گا۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور اللہ پاک ان کو استحکام بھی عطا فرمائے گا۔ لیکن اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو پھر کیا ہوگا؟ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اللہ پاک پھر ان کا امن چھین لے گا، خوف میں مبتلا کر دے گا۔ تو احکام کی پابندی کریں گے تو اللہ پاک ان تمام چیزوں میں انسانوں کی رعایت فرمائے گا۔ معاشرتی تین اصول اور آگے ذکر فرمائے، بچوں کو خوابگاہوں میں جانے کی اجازت نہیں ہے، میاں بیوی کا جو خاص کمرہ ہے اس میں بلا اجازت چھوٹے بچے بھی داخل نہ ہوں، اور بالغ ہونے پر ان کو پردے کا حکم دے دیجیے۔ اور جو بوڑھی عورتیں ہیں جن میں اب نکاح کی امید نہیں رہی، ان کے لیے کچھ تخفیف ہے، پردے کے معاملے میں کچھ تخفیف ہے۔ آخر میں آداب رسول، مجلس کے آداب، کہ جب تم کسی دینی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہو، نبی علیہ السلام کے زمانے میں واجب تھا کہ آپ علیہ السلام کی مجلس سے کوئی اٹھے تو اجازت لے کر اٹھے، لیکن اب مستحب ہے، کسی عالم کی مجلس میں، کسی استاد شیخ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، دین کی بات چل رہی ہے، تو اگر کوئی ضروری کام پیش آیا ہے تو اجازت ہے، لیکن اجازت لے کر اٹھنا وہ زیادہ بہتر ہے۔
پھر ارشاد فرمایا کہ جب آپ سے یہ اجازت مانگے تو اجازت دے دیں، لیکن وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللَّهُ، لیکن اللہ پاک سے ان کے لیے گناہوں کی مغفرت طلب کریں کہ اتنی بڑی خیر کی مجلس یہ چھوڑ کر جو گئے ہیں تو تاکہ محروم نہ ہو جائے، تاکہ محروم نہ ہو جائے۔ ایسی قرآن کی مجلس چھوڑ کر جائے تو یقیناً محرومی ہے۔ اور پھر فرمایا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، رسول کو تم ایسے نہ پکارو جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو، یا محمد کہہ کر پکارتے ہو، ایسے نہ کہا کرو، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، اس طرح سے صحابہ پکارتے تھے، نبی علیہ السلام کو ادب سے بات کرتے تھے، اور کہا اگر نبی کے آداب کی رعایت نہیں رکھیں گے تو اللہ کا سخت عذاب آئے گا۔ اللہ پاک ہم سب کی